बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपकी तरफ बनने वाले हर शर को खैर में बदले, आमीन सुम आमीन। मेरे इस्लामिक वाक़यात चैनल में आप सबका वेलकम है। आज मैं आप लोगों के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में होने वाले कुछ वाक़यात शेयर करूँगी, ताकि आप लोगों को भी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के बारे में काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, वीडियो के एंड तक देखना है। अगर आप चैनल पे नहीं है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रूब कुफ़ार पर हमेशा भारी। एक रोज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उमर फ़ारूक और हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम मस्जिद हिराम में तशरीफ़ फरमा थे कि बनी ज़ुबैद का एक आदमी आया और उसने कहा, क्रैश के लोगों, तुम्हारे यहाँ कौन तजारती माल लेने की हिम्मत करेगा, जबकि तुम बाहर से आने वालों को लूट लेते हो। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तुम पर किसने जुल्म किया है? इसने कहा, अबुल हकीम यानी अबू जहल। इसने मेरे 3 बेहतरीन ऊँट खरीदने की ख्वाहिश ज़ाहिर की और इनकी कीमत बहुत कम लगाई। अब इसके मुकाबले में कोई शख्स इन ऊँटों को इसकी लगाई हुई कीमत से ज़्यादा पर ख़रीदने के लिए तैयार नहीं है, और इस कीमत पर फ़रोख्त कर दूँ तो सख्त नुकसान उठाऊँगा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे 3 ऊँट खरीद लिए। अबू जहल दूर बैठा हुआ खामोशी से ये माजरा देख रहा था। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके पास तशरीफ़ ले गए और फरमाया, खबरदार, जो तुमने फिर किसी के साथ ऐसी हरकत की जो इस गरीब बुद्धू के साथ की है, वरना मैं बुरी तरह पेश आऊँगा। मुशरिकीन जो वहाँ मौजूद थे अबू जहल को शर्म दिलाने लगे कि तुमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ऐसी कमज़ोरी दिखाई कि शुबा होता है शायद तुम इनकी पैरवी इख्तियार करने वाले हो। इसने कहा, बाखुदा मैं इनकी कभी पैरवी ना करूँगा, मगर मैंने देखा कि इनके दाएँ और बाएँ कुछ नेज़ा बरदार खड़े हैं, और मैं डरा कि मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुक्म की ज़रा भी सरताबी की तो वो मुझ पर टूट पड़ेंगे। इस वाक़या से हमें ये सबक मिलता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह पाक ने हमेशा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत की है। बेशक वो बशर थे, लेकिन अल्लाह पाक ने उनसे कुछ ऐसे मौजज़ात फरमाए हैं, कुछ वो इस कदर उनकी पाकबाज़ थी कि हमें अपने प्यारे नबी खुदा पाक ने अपने प्यारे हबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को सबके लिए उसवा हसना बनाया है। हम सब को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से सबक हासिल करना चाहिए। जब कुफार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की पैरवी कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं। हमने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात पर अमल करना चाहिए, ताकि हम दुनिया में भी कामयाब हों और आखिरत में भी। वाक़या नंबर 7 में आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। इस्लाम के पहले ख़तीब के साथ कफ़ार मक्का की बदसलूकी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को देखिए, अभी इस्लाम का आगाज़ था, सिर्फ 38 आदमी मुसलमान हुए थे। मक्का की बस्ती काफ़िरों से भरी हुई थी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से सरशार थे। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इल्तिजा की कि मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं लोगों को इलानिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की इत्तला दूँ और आपसे फैज़याब होने की दावत दूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू बकर, अभी ज़रा सब्र से काम लो, अभी हम तादाद में कम हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला पर गलबा हाल तारी था। उन्होंने फिर इसरार किया, हत्ता कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दे दी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने बेखौफ़ ख़तर लोगों को अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ दावत दी। हाफ़िज़ इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बसत के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पहले ख़तीब हैं जिन्होंने लोगों को अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बुलाया। मुशरिकीन मक्का आप पर टूट पड़े, आपको सख्त पीटा और रोंदा। अतबा बिन रबिया ने आपके चेहरे पर बेतहाशा थप्पड़ मारे। आप कबीला बनी तमीम में से थे। आपके कबीले के लोगों को खबर हुई तो वो दौड़े हुए आए, मुशरिकीन से उन्हें छुड़ाकर इनके घर छोड़ आए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ बेहोश थे और लोगों का ख्याल था कि वो जानवर ना हो सकेंगे। वो दिन भर बेहोश रहे। जब शाम हुई तो आपको होश आया।
آپ کے والد ابو کاف اور آپ کے قبیلے کے لوگ آپ کے پاس کھڑے تھے۔ ہوش آتے ہی پہلی بات انہوں نے یہ کہی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہیں اور کس حال میں؟ ان کے قبیلے کے لوگ سخت برہم ہوئے اور انہیں ملامت کی کہ جس وجہ سے یہ ذلت و رسوائی تمہیں اٹھانی پڑی ہے اور یہ مار پیٹ تمہیں برداشت کرنی پڑی، ہوش میں آتے ہی تم اسی کا حال پوچھتے ہو۔ ان عقل کے اندھوں کو کیا خبر تھی کہ ان کی خاطر سختیاں جھیلنے میں جو لذت ہے وہ دنیا داروں کو پھولوں کی سیج اور بستر کمیاب پر بھی میسر نہیں ہے۔ ان کے قبیلے کے لوگ مایوس ہو کر اپنے گھروں کو لوٹ گئے اور ان کی ماں ام الخیر سے کہہ گئے کہ جب تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے یہ باز نہ جائے اس کا باعث کاٹ کرو اور اسے کھانے پینے کو کچھ نہ دو۔ ماں کی ممتا تھی، جی بھر آیا کھانا لا کر سامنے رکھ دیا اور کہا کہ دن بھر کے بھوکے ہو، کچھ کھا لو۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ماں اللہ کی قسم میں کھانا نہیں چکوں گا اور پانی کا گھونٹ تک نہیں پیوں گا جب تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نہ کر لوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن ام جمیل آ گئی، وہ بتایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بخیریت ہیں، وہ دار ارقم میں تشریف فرما ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخموں سے چورتے چلنے کے قابل نہیں تھا، اپنی ماں کا سہارا لے کر بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان پر جھک پڑے اور انہیں چوما۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر سخت گیریاں طاری تھیں۔ اللہ کی لاکھ لاکھ رحمتیں ہوں اس عظیم و جلیل القدر صحابی پر، اللہ ہمیں ان کی صحیح اتباع نصیب فرمائے، آمین۔ اللہ پاک مجھے اور آپ سب کو بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر، ان کی تعلیمات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ واقعہ نمبر 8 ہے اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ابو جہل کی بدسلوکی۔ اسماء جو کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی تھی، ان کے ساتھ ابو جہل نے جو بدسلوکی کی، اس کا ذکر ہم اس واقعے میں کریں گے۔ ہجرت کی رات جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے بستر پر سلا گئے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حسب معمول نیند سے بیدار ہوئے۔ قریش نے قریب جا کر انہیں پہچانا، پوچھا محمد کہاں ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا مجھے کیا خبر، میرا پہرا تھا، تم لوگوں نے انہیں نکل جانے دیا اور وہ نکل گئے۔ قریش غصہ اور ندامت سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ پر پل پڑے، ان کو مارا اور خانہ کعبہ تک پکڑ لائے اور تھوڑی دیر تک جلس بیجا میں رکھا، آخر چھوڑ دیا۔ اب وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر آئے، دروازہ کھٹکھٹایا، اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنت ابو بکر باہر نکلی۔ ابو جہل نے پوچھا لڑکی تیرا باپ کا ہے؟ وہ بولی بخدا مجھے معلوم نہیں، بد زبان درشت ہو۔ ابو جہل نے ایسا تماچا مارا کہ اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کان کی بالی نیچے گر گئی۔ نصرانی غلام عداس کے اسلام لانے کا عمران افروز واقعہ۔ ابو طالب اور سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں کی وفات کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تبلیغ کی غرض سے طائف تشریف لائے۔ طائف بارونق شہر ہے اور موسم کے لحاظ سے عرب کا شملہ سمجھا جاتا ہے۔ مکہ معظمہ سے مغرب کی طرف چند میل پر واقع ہے۔ یہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ایسے لوگوں سے سابقہ پڑا جو ظلم و سرکشی میں مکہ والوں سے بڑے تھے۔ طائف کے بڑے بڑے چودھریوں نے شر کے اچکوں کو ہٹکا دیا، جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھرا کر کے لہو لہان کر دیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم گھبرا کر انگوروں کی بیل کے سائے میں بیٹھ گئے۔ قریش مکہ بڑے چودھری ربیعہ کی ذمہ داری طائف میں تھی۔ ربیعہ کے دونوں بیٹے شیبہ اور عتبہ یہاں آئے ہوئے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس حال میں دیکھ کر انہیں ترس آ گیا اور اپنے عیسائی غلام عداس کے ذیل پلیٹ میں انگور کے خوشے رکھ دیے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ پڑھ کر تناول فرمانا شروع کر دیا۔ بسم اللہ پر عداس کے تعجب کی کوئی حد نہ رہی۔ عرض کیا اے صاحب، اس بستی کے رہنے والے تو یہ کلمہ نہیں پڑھتے، خدایا مجھے بھی اس کی حقیقت بتائی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارا وطن کہاں ہے اور مذہب کیا ہے؟ عداس میرا وطن نینوے ہے اور مذہب۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے یہ کلمہ بھی پوری طرح ادا نہ ہوا تھا کہ عداس نے سر سے پاؤں تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روئیں کو بوسہ دیا۔ شیبہ یہ منظر دیکھ رہا تھا، اس سے رہا نہ گیا۔ غلام واپس لوٹا تو کہا اے بد نصیب، تو اس شخص سے کس غضب کی عقیدت کا اظہار کر رہا تھا؟ عداس نے کہا اس وقت دنیا جہاں میں
یہ شخص سب سے بہتر ہے، اس نے مجھے ایسی باتیں بتائی ہیں جنہیں دوسرا جان بھی نہیں سکتا۔ شیبہ نے کہا، ارے تیرا دین اس کے دین سے بدتر جہاں بہتر ہے، اس کے دین میں نہ چلے جانا۔ اور ایسا ہی ہوا۔ اداس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہو گئے، اور جب شیبہ اور عتبہ جنگ بدر کے لیے نکلے تو اداس مکہ سے باہر سنیت البیضاء نام کے ٹیلے پر بیٹھے ہوئے تھے۔ شیبہ اور عتبہ ادھر سے گزرے تو حضرت اداس نے روک کر کہا، وہ شخص واقعی رسول ہے، آپ کا آگے قدم اٹھانا خود کو مقتل میں لے جانا ہے۔ مگر شیبہ اور عتبہ کی تقدیر میں اپنے سرغنہ ابو جہل سے ہم بغل ہو کر بدر کے اندھے کنویں کی نجس موت درد تھی۔ اداس کے مقدر میں بدر کی شہادت کا عروج۔ اور ایسا ہی ہوا۔ یہ واقعہ تھا جس سے ایک غلام مسلمان ہوا اور شہادت کا درجہ اسے نصیب ہوا۔ آج کی ویڈیو میں اس واقعے کے ساتھ ہی ہم اینڈ کرتے ہیں۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں کچھ نئے دلچسپ واقعات کے ساتھ جن سے ہمارا ایمان تازہ ہوتا رہے گا۔ میری ویڈیو کو اگر آپ کو پسند آئے تو کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔